बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सदाए कश्मीर देखने और सुनने वालों की खिदमत में मेरी तरफ से और राजा कफ़ील अहमद खान साहब की तरफ से सलाम अर्ज़। नाज़रीन, आज हम अपने इस प्रोग्राम को अपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान के नाम से उनके नाम करते हैं और उनसे आगाज़ करते हैं कि 1.5 करोड़ कश्मीरियों के आप भी वज़ीर आज़म हैं। जनाब वज़ीर आज़म, गुज़श्ता 72 सालों में पाकिस्तान ने अपने सीने के साथ, अपनी अलमारियों में और अपने दफ्तरों में शिमला मादा और वो जो अक़वाम मुत्तहिदा की वो जो करारदादें हैं उनको संभाल कर रखा हुआ है और सीने से लगाए रखा है और हर सुबह शाम हर साल के बाद उसको चूम कर फिर दोबारा अलमारियों में रख देते हैं। लेकिन भारत यानी मोदी सरकार ने 72 सालों के बाद 370 जो उनके अपने आइन का हिस्सा था और कश्मीरी क़यादत ने उनके साथ एक मायदे के तहत अपना एक्सेशन या उनके साथ अलहाक किया था, उसको ख़त्म करते हुए एक तरफा तौर पर कश्मीर को मुकम्मल तौर पर अपने कब्ज़े में ले लिया और कब्ज़े में लेकर अब यहाँ तक हो रहा है कि उसने पूरे कश्मीर में जो तामीरात का जो आगाज़ किया है उसको कंटोनमेंट की जो एक पॉलिसी लाई है, उस कंटोनमेंट पॉलिसी यानी सिक्योरिटी नुक्ता नज़र से वो जहाँ जिस जगह जाएंगे तामीरात करेंगे और उस तामीरात का आगाज़ भी कर दिया गया है। इलाके को कंटोनमेंट का एरिया उस पॉलिसी के तहत ला कर हज़ारों हिंदुओं को आबाद करने की जो कोशिश है और कुछ आबाद हो चुके हैं, कर रहे हैं इन 1 सालों में, और पूरे कश्मीरियों को लॉकडाउन यानी उस जिंदा कैद खाने में रख कर पूरी दुनिया की जो एहतजाज है या कश्मीरियों का एहतजाज है या जो लोगों का एहतजाज है या इस्लामी उम्मा का जो कहीं जो छोटी मोटी कमज़ोर करारदाद आई उसको अपने पाँव के नोक पर रख कर पाँव के नीचे मसल कर उन्होंने दुनिया पूरी को बता दिया कि हमें आपसे कोई गर्ज नहीं, हमने कश्मीर पर कब्ज़ा कर लिया है और उस कब्ज़े को लेकर वो आगे बढ़ रहे हैं और हम अल्हम्दुलिल्लाह हम उन करारदादों को अपने सीने से लगाए आगे बढ़ रहे हैं। और हमारे खूबसूरत अच्छे वज़ीर आज़म साहब ने जो कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा में 1 साल पहले जो तकरीर फरमाई थी, उस तकरीर को हमें जो सबक मिला है, जो सबक मिल रहा है हर सुबह और शाम 22 करोड़ अवाम अपने इज़हान में लेकर और अपने कल्ब में लेकर आगे बढ़ रहे हैं, उसके आगे कोई सोच हमारे यहाँ अभी तक एमर्ज नहीं हो सकी। नाज़रीन, इसी के तहत हमारी जो सामने चीन ने जो लद्दाख पर इस वक्त कब्ज़ा किया है वो भी एक सोचने वाला एक बात है कि उस चीन ने इसके बाद आगे क्या करना है, किस हिकमत अमली से वो काम लेगा और पूरी दुनिया को अपने इस कब्ज़े को किस तरह जायज़ मनवाते हुए आगे मज़ीद कश्मीर के हवाले से वो एक फ्रीक की हैसियत से सामने आएगा। दुनिया इसको इस चीन के इस इक़दाम को तशवीश की नज़र से तो देख रही है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कश्मीरियों के लिए एक नेक शगुन है कि एटलीस्ट एक ताकतवर हमारा दोस्त सही, लेकिन वो इस कश्मीर के हवाले से एक तीसरा फ्रीक जो है, जानदार फ्रीक जो शामिल हुआ है, मैं ये समझता हूँ कि इस हवाले से कश्मीरी कुछ खुशकिस्मत नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, इसी को देखते हुए हम अपने वज़ीर आज़म साहब जिन्होंने उस अक़वाम मुत्तहिदा की तकरीर के हवाले से हमें आज तक बेहोश रखा हुआ है, लेकिन हाल ही में वाघा बॉर्डर को खोल कर फिर ये पैगाम दिया है कि कश्मीरियों, तुम्हारी जो तुम पाकिस्तान के झंडे में लिपट कर जो दफन हो रहे हो, हमारे नज़दीक उसकी कोई कदर कीमत नहीं है, बल्कि हमने जो वो चंद ट्रक्स जो हैं वो अफ़गानिस्तान से आएंगे या इंडिया से अफ़गानिस्तान जाएंगे, हमें उन्हें यहाँ से बाइज़्ज़त तौर पर गुजारना है और इंडिया को ये तिजारत की जो फैसिलिटी है उसको जारी और सारी रखना है। ये हमारी इस 72 सालों में और इस 1 साल में या अक़वाम मुत्तहिदा की उस जानदार तकरीर के बाद जो चीज़ हमारे सामने आई है वो ये है कि हमने वाघा बॉर्डर भी खोल दी है। नाज़रीन, इसी के साथ आज के इस प्रोग्राम में हम आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट जो जस्टिस साहब ने जो तारीख़ी फ़ैसला देकर जो हम कश्मीरियों को या दुनिया को जो पैगाम दिया है कि आज़ाद कश्मीर की अदलिया कायम व दायम है और वो इंसाफ के साथ खड़ी है और उन्होंने जो मेरिट से हटकर
وزیر اعظم کا فیصلہ یا صدر آزاد کشمیر کا جو فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دیتے ہوئے ان 5 ججوں کو گھر جو بھیجا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں، اپنے پروگرام کی توسط سے آپ کو بتانا چاہیں گے کہ ان کی اہلیت کی بنا پر ان کو وہ گھر واپس نہیں بھیجا گیا، بلکہ طریقہ کار کے تحت جس طریقہ کے ساتھ ان کو بحیثیت جج لایا گیا تھا وہ طریقہ غلط تھا، اور اس طریقہ کو کالعدم قرار دے کر واپس گھر بھیجا ہے۔ تو کیا اسی فیصلے کی روشنی میں کیا جو جھوٹا بیان حلفی صدر آزاد کشمیر نے سپریم کورٹ کے سامنے پیش کیا تھا، کیا وہ جھوٹا حلفی بیان ان کی نااہلی کا سبب نہیں بنے گا؟ ناظرین، ہمارے ساتھ آج اس جو کیس کے جو پٹیشنر تھے جناب سردار جاوید شریف، وہ بھی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، اور آزاد کشمیر بار کونسل کے وائس چیئرمین چودھری الیاس صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں۔ ہم یہ چاہیں گے کہ یہ اس گفتگو کا آغاز جو سب سے پہلے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس سے آغاز کریں۔ جاوید شریف صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام گردیری صاحب۔ جی جاوید صاحب، آپ کی مہربانی، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جس ہمت سے یہ کام لیا اور یہ جو پٹیشن لے کر آپ سپریم کورٹ کے پاس گئے، پہلے آپ ہائی کورٹ میں گئے اور ہائی کورٹ کے بعد آپ سپریم کورٹ میں گئے، اور یہ جو وکٹری آپ نے حاصل کی ہے، میں آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں اور ان ججز کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے تاریخ میں اپنے اس فیصلے کے حوالے سے سنہری حروف میں اپنے نام اور یہ فیصلہ لکھوایا ہے۔ میں یہ چاہوں گا کہ تھوڑا سا اپنے ناظرین کو اس پٹیشن کے حوالے سے بتائیں، اور اس کے بعد ہم چودھری الیاس صاحب سے بھی اسی حوالے سے انپٹ لیں گے۔ جی محترم گردیری صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا سچ ٹیلی ویژن کا وہ پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی آج کے پروگرام میں جو تامید ہے باندھی کشمیر کے حوالے سے، آپ بھرپور کشمیر کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے اس کیس کو مظفر آباد کی شدید گرمی میں بھی وہاں آ کر کور بھی کیا اور خود سماعت کو سنا بھی۔ جس طرح جناب نے کہا کہ غیر آئینی جو تقرری ہوئی تھی، آزاد کشمیر کے اندر ریاستی امور چلانے کے لیے آئین کی ایک چھوٹی سی بک ہے جس کی سیکشن 42-43A کے تحت ججز کی تعیناتی کا واضح طور پہ ایک طریقہ کار لے ڈاؤن کیا گیا، لیکن بدقسمتی سے اس کو اوور رول کرتے ہوئے، بائی پاس کرتے ہوئے، آزاد کشمیر کے اندر عالیہ جن ججز کی تقرری ہوئی، اس تقرری میں اپنے من پسند لوگوں کو جو جس طریقہ کار کے تحت تعینات کیا گیا، ہم نے اس کو چیلنج کیا۔ ہم سب سے پہلے اپنی ہائر جوڈیشری کو، سپریم کورٹ کے ججز کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے آج کے اس دور میں جہاں بہت سارا پریشر بھی تھا، اس کے باوجود قانون کی حکمرانی کو باہر رکھا، آئین کی حکمرانی کو باہر رکھا، اور ساتھ ساتھ ریاستی عوام کو یہ پیغام بھی دیا کہ آزاد کشمیر کی عدلیہ نہ صرف آزاد ہے بلکہ ریاست کے عوام کا جو اعتماد عدلیہ سے اٹھ رہا تھا اس کو بھی انہوں نے بحال کیا۔ اس پہ پہلے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک تاریخی فیصلہ دے کر جو تاریخ رقم کی ہے، اس کو تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ جاوید شریف صاحب، تھوڑا سا یہ چاہوں گا کہ صدر آزاد کشمیر ایک بہت بڑا پڑھا لکھا انسان، اور ہمیں تو بڑا فخر تھا، ہمیں حوصلہ تھا کہ ایک اتنا پڑھا لکھا انسان اور اتنا ایکسپیرینس انسان ہمارے جو اسٹیٹ کا جو ریاست کا صدر بنا ہے، ان کے دور میں ایک اچھی چیزیں، اچھی روایات ہمیں دیکھنے کو ملیں گی، لیکن بدقسمتی کہ انہوں نے اپنی جو انڈرٹیکنگ دی وہ جھوٹی دی، سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں دی کہ میں نے چیف جسٹس سے جو سابق تھے ان سے کانسنٹ لے کر تو ان ججوں کو ہم نے اپوائنٹ کیا۔ تو اس حوالے سے کیا ان پر نااہلی کا کیس نہیں چلنا چاہیے صدر آزاد کشمیر پر؟ بالکل بجا فرمایا گردیری صاحب آپ نے، اور جس طرح آپ نے کہا کہ ایک پڑھا لکھا شخص، ریاست کے عوام بھی یہی توقع رکھ رہے تھے کہ ایک پڑھا لکھا شخص آیا تو وہ ریاست کے اندر میرٹ کی حکمرانی قائم کرے گا، لیکن وہ بالکل ہی اس کے مغائر کے، اور انہوں نے جو جھوٹا بیان الفی دیا، وہ جناب بھی سماعت کے دوران وہاں موجود تھے کورٹ روم کے اندر، وہاں بھی یہ بات ثابت ہوئی کہ انہوں نے ایک جھوٹا بیان الفی دے کر اپنے اس موقف کی تائید میں جو غلط اور بے بنیاد موقف تھا جو انہوں نے تقرری کی، اس پہ جس طرح آپ نے کہا بلا شبہ صدر آزاد کشمیر کے خلاف مواخذہ ہونا چاہیے اس جھوٹے بیان الفی کی روشنی میں، اور ہم بھی
पूरी कोशिश के साथ ये रियासत की जो लीगल फर्टिनिटी के लोग हैं इस पे पूरे तौर पे ये आवाज बुलंद करेंगे कि सदर आजाद कश्मीर के खिलाफ मुआवजा हर सूरत में होना चाहिए, ताकि ऐसी काली बेड़ू को जो रियासती उमूर चलाने के लिए बैठाए गए हैं उनको ये हम रियासत के अंदर सरदार साहब ये मेरे साथ हैं, राजा कफील अहमद खान साहब हैं, ये भी आपसे जरा सवाल जावेद शरीफ साहब, ये जो सदर का जो इकदाम है जो हाई कोर्ट में फिर सुप्रीम कोर्ट, ये तौहीन अदालत के ज़िम्मे में नहीं आता, तो क्या आप इसमें तौहीन अदालत में जाएंगे कि ये एक शख्स ने अपने मुनसब से या अदालत से झूठ बोला है? सर पहले से इनके खिलाफ एक कार्रवाई हाई कोर्ट में एप्लीकेशन हमने दायर कर रखी है, उस पर समाअत हो रही है और हमें यकीन है कि उस पर भी इंसाफ का बोल बोला होगा और सदर आजाद कश्मीर के खिलाफ यकीनन जहाँ कंटेम्प्ट की बात आप कर रहे हैं वहाँ मुआवजे की बात सबसे बड़ी अहमियत रखती है, इसलिए कि वो जिस मनसब पे बैठे हुए हैं उन्होंने आइन के तहत हल्फ उठाया हुआ है और उस हल्फ की खिलाफ वर्जी की है उन्होंने, तो यकीनन उनके खिलाफ मैं ये समझता हूँ कि मुआवजा और कंटेम्प्ट दोनों होनी चाहिए। अच्छा जावेद साहब, स्टे विद अस, हमारे साथ हैं चौधरी इलियास साहब भी लाइन पर मौजूद हैं। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जनाब गुरदेव साहब, क्या हाल है? खैरियत जी चौधरी साहब, आपकी मेहरबानी, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। हम हमारे साथ जावेद शरीफ साहब भी हैं कि जो पिटिशनर थे, और मैं ये समझता हूँ कि हैट्स ऑफ पूरे आज़ाद कश्मीर वकला की जानब से, या इस अहम तरीन इशू को लेकर वो हाई कोर्ट में गए और फिर परस्यू करते हुए सुप्रीम कोर्ट तक गए और सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक तारीखी फैसला दिया। इस हवाले से आपका क्या नुक्ता नज़र है? थैंक यू गुरदेव साहब, मैं सच्ची बात है, पहले तो जितने पटिशनर थे और लेटर ऑन ये अपीलांट बने सुप्रीम कोर्ट में, इन्होंने बहुत फाइट किया है कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स के ऊपर, आइन की बालादस्ती के लिए। ये लोग सारे, इनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि इन्होंने ये स्टेप लिया। उसके बाद ये मामला, चूंकि बेसिक जो इशू ये है, आपने स्टार्ट किया था हिंदुस्तान के गवर्नमेंट जो है मोदी की डिजाइन से, तो उसने पहले तो मैं एक बात उस पर कह कर इस पर आ जाता हूँ, मोदी ने तो हिंदुस्तान को कम्युनल बुनियादों पर तकसीम कर दिया है, वहाँ इंसानों के लिए वो गुंजाइश नहीं है। अब जो बात आपने ये टच की है, मैं गुजारिश ये करूंगा कि देखिए हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है, पहले एक्ट 1974 था, अब उसकी शक्ल थोड़ी सी चेंज हो गई है, तो उसके अंदर एक प्रोविजन मौजूद है कि जजेस को कैसे अपॉइंट किया जाता है। उसकी सेक्शन है 41 से लेकर 42, 43, वो प्रोवाइड करती है कि डेफिनेटली कंसल्ट किया जाना चाहिए। और कंसल्टी कौन है? उसमें चीफ जस्टिस हाई कोर्ट है, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट है, एक पैरामीटर उसमें कायम किया गया। और फिर सबसे बड़ी बात ये थी। अच्छा चौधरी साहब ये बताएं, चौधरी साहब ये बताएं कि हमारे ये जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 5 जज हाई कोर्ट से बरतरफ हो गए, तो एक अदालती बहरान है इस टाइम। जो आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट है उसका भी मुस्तकिल चीफ जस्टिस नहीं है, हाई कोर्ट का भी मुस्तकिल चीफ जस्टिस नहीं है, तो अब कि जजेस कैसे तैनात होंगे? वो जो यानी जो मशावरत करनी थी सदर ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तो है ही नहीं है, तो ये तकर्री कैसे होगी? आगे ये जज कैसे तैनात होंगे? आइन इसमें क्या कहता है? देखिए ना, इसमें जब तक ये चीफ जस्टिस साहिबान दोनों जो है ये एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं, जब तक इनकी कंफर्मेशन नहीं होती है, ये जो है अपना ना ही तो पैनल भेज सकते हैं, ना पैनल पर उस तरह से कोई डिबेट होकर ये कोई सबरी कंसेंसस बिल्ड करके कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप तो ये है कि चीफ जस्टिस साहिबान जो है उनकी कंफर्मेशन होनी चाहिए, ताकि उसके बाद आज़ाद कश्मीर के अंदर जो ये बहरान, तो मैं नहीं कहता हूँ इसलिए कि हमारे 3-4 जजेस हाई कोर्ट के मौजूद हैं, वो काम कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली लीगल तौर पर जब तक ये मामला इसको नहीं होता है तो ये तो कोई पैनल नहीं भेज सकते। अच्छा, इस फैसले के बाद एक यानी 2-3 दिनों से एक खासी डिबेट है कि ये जो हमारा आइन है, ये जो आज़ाद कश्मीर का एक्ट 1974 है, इसमें जो जजेस तकरीर सुप्रीम कोर्ट आई में उसमें लिखा हुआ है कि सदर आज़ाद कश्मीर वहाँ कश्मीर काउंसिल की मशावरत से लिखा हुआ है, उसकी एडवाइस पे। तो वाइस यानी चेयरमैन कश्मीर काउंसिल नहीं, कश्मीर काउंसिल है। तो जो कश्मीर काउंसिल के जो लोग इस्लामाबाद बैठे हुए हैं वो ये कह रहे हैं कि इसमें ऐबाम है, पहले किसी ने इस नुक्ते को उठाया नहीं है। तो आप ये बताएं कि जब लफ्ज़ कश्मीर काउंसिल है तो फिर मशावरत काउंसिल से होगी, उसमें जो मेंबरान हैं वो करेंगे, आइन इसमें क्या कहता है? देखे ना, ये एक 13 अमेंडमेंट के बाद ये बात इंटरप्रेट हो रही है। उससे पहले तो ये था कि
ہر دو چیف جسٹس صاحبان کی مشاورت سے پینل جاتا تھا. صدر ریاست جو ہے وہ بینگ وائس چیئرمین اس کو فارورڈ کرتے تھے, اور اس کے بعد جو چیئرمین کشمیر کونسل پرائم منسٹر پاکستان ہیں انہوں نے اس کے اوپر جو ہے نا وہ اپوائنٹنگ اتھارٹی. چودھری صاحب چونکہ بات ہمارے پاس وقت تھوڑا کم ہوتا ہے, میں یہ چاہوں گا کہ بار کونسل کی حیثیت سے آپ وائس چیئرمین ہیں, آپ کے ہاں آج تک ان 72 سالوں میں آپ آزاد کشمیر میں اس آئینی ڈھانچے کو صحیح سمت پر نہیں بنا سکے, آپ ایک سٹرکچر نہیں بنا سکے کہ اپنے ججز کو کس طرح سے کس ایریا سے سلیکٹ کریں گے, ان کا میرٹ کیا ہوگا, یہ ڈیفینیشن آج تک شامل نہیں ہو سکی. اور آپ کے ہاں پک اینڈ چوز کا جو ایک آ رہا ہے برادری بیسس پر, ٹرائب بیسس پر, طاقتور کی بیسس پر, سیاست کی بنیاد پر آپ ججز لیتے ہیں, تو کیا آپ کے یہ انسٹیٹیوشن آپ اپنے ہاتھوں سے ختم نہیں کر رہے؟ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. دیکھیں نا یہی مسئلہ تھا جس کی وجہ سے یہ پیٹیشنر کورٹ میں چلے گئے کہ یہ ایلیگیشن کا جو طریقہ کار ہے اس کو پراپر طریقے سے اڈاپٹ نہیں کیا گیا. تو اس میں بہت کام کی ضرورت ہے. 13th امینڈمنٹ کا معاملہ ہے, اس کے بعد 14th امینڈمنٹ جو ہے نا وہ انڈر ڈیبیٹ ہے, اس کے کچھ چیزیں کچھ سامنے ہیں کچھ نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اس پر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. میں آخری سوال, آپ جب وائس چیئرمین بار کونسل آزاد کشمیر, آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ مارکیٹ میں اس وقت یہ خبر گرم ہے اور بار بار ہمیں لوگ میسیجز کے ذریعے تحریری طور پر یہ بتا رہے ہیں کہ سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ آزاد کشمیر کی ڈگری جو تھی ان کے پاس لا ڈگری نہیں تھی. کیا ان کے خلاف کوئی بندہ پٹیشن دائر کرے گا اور یہ میک شور کرے گا کہ ان کی ڈگری تھی یا نہیں تھی؟ ایک ایلیگیشن ہے, الزام ہے یا سچی بات ہے؟ اگر یہ درست بات ہو تو بار اس حوالے سے کیا ایکشن لے گی؟ دیکھیں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس نوعیت کی اپلیکیشن ابھی تک بار کونسل میں کوئی نہیں آئی ہے. ایک اپلیکیشن آئی تھی جس کے اوپر ہم نے کام کیا ہے, وہ ہمارے ایک وکیل ہیں جو ایڈوائزر بھی سمجھے ایک طرح سے کچھ لوگوں کے ہیں جو ریاست کے اہم لوگ ہیں, اس کے اوپر ہماری کارروائی جاری ہے. تو اگر کوئی اس طرح کوئی بات ہوئی تو ہم اس کو دیکھ لیں گے, مگر تھینک یو ویری مچ صاحب, چودھری لیاس صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہے. جی جاوید شریف صاحب, آپ سے بھی میری سملر یہی گزارش ہے کہ اس ڈگریوں کے سینٹیٹی کے حوالے سے, آپ کے جو وکلاء کی ڈگریاں, آپ کے ججز کی ڈگریاں, ہم حیران ہوتے ہیں, ہم جو عام عوام سے لوگ ہیں یہ ناظرین سن کر حیران ہوتے ہیں کہ ان کی ڈگریاں جو ہیں وہ شک و شبہ والی ہیں, شک و شبہ سے بالاتر نہیں ہیں. اس حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے, اور آنے والے دنوں میں آپ جیسے نوجوان متحرک جو لا نوئنگ لوگ ہیں اس حوالے سے کس طرح سے آگے بڑھے گے؟ محترم گردیزی صاحب, بالکل ہے, آپ نے کہا کہ دنیا کے اندر ظاہر ہے آپ دیکھیں گے ایک ڈرائیور ہے وہ بھی بغیر لائسنس کے گاڑی نہیں چلا سکتا. اسی طرح کسی بھی پروفیشنل جو ادارے ہیں اس کے اندر کوئی بھی ہے تو وہ کسی ڈگری کے بغیر تو نہیں کمپلیٹ ہوتا. تو یقیناً جس طرح آپ نے کہا, ہم نے پہلے بھی راجہ حنیف ایڈوکیٹ جو ہیں سینئر ایڈوکیٹ ہیں ان کے حوالے سے بھی بار کونسل میں اپلیکیشن دی ہوئی ہے. ابراہیم ضیاء صاحب جو سابق چیف جسٹس تھے انہوں نے جو آئین کے ساتھ پریزیڈنٹ کے ساتھ مل کے کھلواڑ کیا, اور اب جو بات ان کی ڈگری کی ہے اس حوالے سے یقیناً ہم ظاہر ہے پٹیشن کرنی پڑی. پہلے تو طریقہ کار یہی ہے کہ ہم بار کونسل میں درخواست دیں گے کہ ان کی ڈگری کو ویریفائی کیا جائے, اور جو بھی باقی لوگ ہیں وکلاء ہیں سارے لوگوں کو والنٹیئرلی, پہلے بھی ایک دفعہ سپریم کورٹ سے یہ آیا تھا جب تو ہم نے اپنی سردار صاحب یہ بتائیں, اور سردار صاحب یہ جو سردار خالد ابراہیم نے جو جدوجہد کی, یعنی آج جو ججوں کو فارغ ہونا پڑا وہ ایک شخص کی یعنی کوشش ہے. آپ لوگ بعد میں خالد ابراہیم صاحب نے اسمبلی میں بات کی, پھر وہاں ایک معاملہ بنا سپریم کورٹ میں. تو یہ جو خالد ابراہیم کا موقف تھا آج سپریم کورٹ کے جو فل بینچ نے اس کے اوپر مہر لگا دی, تصدیق کر دی. تو یہ جو اس ٹائم جیسے گردیز صاحب نے کہا تھا کہ ججز تقرری کا جو میکانزم آزاد کشمیر کے ہے دنیا میں کہیں نہیں ہے, 2 بندوں کو اختیار دے دیا گیا, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو, وہ اپنے من پسند لوگوں کو بیچ میں ڈالے. تو اس کو کیسے بہتر کیا جائے؟ آپ لوگ اس طرف آئیں کہ یعنی کوئی کہیں کو کمیشن کے ذریعے سے جج وہ تعینات ہوں, تو اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ میں جو بات آپ نے خالد ابراہیم صاحب کے حوالے سے کہی, میں آج
سچ بات یہ ہے کہ ان کی جدوجہد کو سلام بھیجتا ہوں. آج وہ دنیا میں تو نہیں ہیں لیکن ان کے وہ چھوڑے ہوئے اصول نظریات وہ زندہ ہوئے اور تاریخ میں یہ سچ ثابت ہوا کہ خالد ابراہیم نے ایک حقیقت پسندانہ جو قوم کی رہنمائی کی اس پہ ہم ان کو سلام بھیجتے ہیں اور ان کی جدوجہد واقعی درستی. جہاں تک باقی آپ نے کہا کہ یہ جو باقی معاملات ہیں اس پہ ہم پورے طور پہ ایک قانون کے ادراء سے طالب علم ہونے کی حیثیت سے پوری اسٹرگل میں لگے ہوئے ہیں کہ ان بے قاعدگیوں کو درست کیا جائے اور اس کے لیے جہاں بھی جس فورم تک بھی جو جنگ ہوگی وہ ہم جاری رکھے ہوئے ہیں. سردار صاحب بڑی مہربانی آپ ہمارے ساتھ رہے, تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین, آج ہمارا جو اس کشمیر کے حوالے سے ہم جو گفتگو کر رہے تھے آغاز کیا تھا, اور ساتھ ہی ہم نے چونکہ یہ بھی ایک کشمیر کا سب سے بڑا ایشو ہے کہ ہمارے لا اینڈ آرڈر, اگر ہمارے انسٹیٹیوشن اگر آزاد کشمیر کی چھوٹی سی اسٹیٹ میں اگر یہ میرٹ پر نہیں ہوں گے تو پھر ہم کس منہ سے مودی کو یا دیگر لوگوں کو ان کی مذمت کریں گے اور ظلم کے خلاف جو آواز بلند کریں گے وہ ہم کہیں بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے. آج جو 19 جولائی ہے, الحاق پاکستان کے حوالے سے مسلم کانفرنس نے 1947 میں اپنی قرارداد ہلاک پاکستان کے ذریعے یہ ڈاکومنٹ جو تھا یہ سائن کیا تھا سردار ابراہیم خان صاحب غازی ملت کی گھر میں, اور سری نگر میں یہ ہوا تھا. اس حوالے سے یہ واحد ڈاکومنٹ ہے گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس, ہمارے اچھے وزیر اعظم کے پاس, عمران خان صاحب کے پاس یہ واحد ڈاکومنٹ ہے. اگر یہ اس تاریخی حوالے سے, اس ڈاکومنٹ کے حوالے سے اگر یہ چاہتے کہ کشمیر کی جو اس وقت موجودہ لیڈرشپ ہے اور جو لوگ جو خالق ہیں, جو اونر ہیں اس علاقے پاکستان کی قرارداد کے, ان سے بلا کر تو یہ پوچھتے کہ ہم آگے کس طرح بڑھیں. ہمارے اچھے وزیر اعظم نے یہ بھی ختم کر دیا آنے کے بعد کہ پہلے کبھی ہمارے اضلاع میں سے وہ لوگ جو کشمیر کے حوالے سے, کشمیر کی آزادی کے حوالے سے آگے بڑھتے تھے اور اپنی جو لائن آف جو کنٹرول ہے اسے کراس کرنے کی کوشش کرتے تھے, تو ہمارے وزیر اعظم نے اس کو بھی ختم کر دیا اور کہا کہ نہیں یہ کشمیر کی دشمنی ہوگی. تو ہم یہ 2 سالوں میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمدردی ہے, اب کشمیری جو خود جو وہاں کے اس زمین سے جن کا تعلق ہے ان کے بھی پاؤں اور ہاتھ بھی باندھ دیے گئے ہیں. اب ان کی زبان بندی بھی چند عرصے کے بعد شروع ہو جائے گی. تو میرا مطالبہ ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے, سپاہ سالار پاکستان سے, کہ آج کا دن جو 19 جولائی کا ہے, جو الحاق پاکستان, جو الحاق کشمیر کے حوالے سے جو قرارداد تھی, اس حوالے سے بھی ذرا سوچیں اور کشمیریوں کے ساتھ ایک دیانتدارانہ پالیسی کو سامنے لائیں تاکہ کشمیری اپنی سرزمین کو ہندو کی اس ظلم و ستم سے آزاد کرا سکے. جی رائے صاحب اس حوالے سے اور یہ علاقے ایک تو قدیر صاحب اس سے پہلے جیسے جاوید شریف صاحب نے وہ چودھری الیاس صاحب نے بات کی ہے کہ ہمارے ایک سٹنگ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وہ اس میں وقفہ ہو گیا, وقفے کے بعد مجھے وقفے کے لیے کہا جا رہا ہے تو چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. اسٹے ود اس پلیز.